क्रिसमस ट्रीज लगाए हुए थे अपने घर पे और कहने लगे मेरे बच्चों को क्रिसमस ट्रीज बहुत पसंद है। और दूसरी बात ये कही कि मैं तमाम मज़ाहिब ना हो जाए इन लोगों से, मन तशब्बह बिकौमिन फहुव मिनहुम। भाई तो जो किसी कौम की मुशाबियत इख्तियार करेगा, उन जैसे रिजेंबल करने की होने की कोशिश करेगा, इसमें आप इतना डीप क्यों जा रहे हो कि ट्रीज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम व क़ाल तआला उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये क्रिसमस के बारे में लोग सवालात भी करते हैं, इसके बारे में कुछ बताना भी था, कुछ आपसे शेयर भी करना था। देखिए, इंसान का जब अमल गलत हो जाए ना तो अल्लाह ताला के यहाँ से मग़फ़िरत की फिर भी उम्मीद है, लेकिन जब उसका इल्म गलत हो जाए और गुमराह इल्म हो जाए फिर तो उसकी मग़फ़िरत की कोई उम्मीद नहीं है। तो अभी आपने रिसेंटली देखा होगा, एक एक्ट्रेस थी, वो नूर नाम है, लेकिन काम उसने बड़ा गलत किया है। उसने तो वैसे तौबा की, अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत फरमाए जो उसने गलत काम किया, लेकिन उसके बाद फिर वो वजाहतें देना शुरू हो गई कि आप लोगों ने देखा होगा, न्यूज़ पे आया था, मैंने भी देखा पढ़ा, यानी कि उसने ना क्रिसमस ट्रीज लगाए हुए थे अपने घर पे और कहने लगे मेरे बच्चों को क्रिसमस ट्रीज बहुत पसंद है। और दूसरी बात ये कही कि मैं तमाम मज़ाहिब का एहतराम करती हूँ। ये बड़ा फसाद वाला लफ्ज़ है, मैं तमाम मज़ाहिब का एहतराम करती हूँ, और उसमें अक्सर लोग कंफ्यूज भी हैं। अब हमारा इस्लाम क्या कहता है इस बारे में, हमारी शरीयत क्या कहती है दूसरे मज़ाहिब के बारे में, ये आपसे शेयर करना था। देखिए, एहतराम का मतलब ये है कि उनको नुकसान नहीं पहुंचाना है, उनको बुरा भला नहीं कहना है, ये एहतराम होता है। लेकिन उसका मतलब नहीं है कि जो वो अपनी रिलीजियस चीज़ें सेलिब्रेट कर रहे हैं आप भी सेलिब्रेट करें तो मैं एहतराम कर रहा हूँ। ये टोटली गलत है, बिल्कुल गलत है, गुनाह है इसमें। इसी तरह देखें, उलमा फरमाते हैं कि क्रिसमस में और समझो कनाडा डे है, इन दोनों में फ़र्क क्या है। जो कनाडा डे है ये तो नेशनल हॉलीडे, लेकिन जो क्रिसमस हॉलीडेज है वो रिलीजियस है। तो इसमें बहुत समझने की ज़रूरत है कि नेशनल में और रिलीजियस में फ़र्क होता है। अगर आप नेशनल डे सेलिब्रेट कर रहे हैं और उसमें कोई गुनाह का काम नहीं कर रहे तो कोई मसला नहीं है, आप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप रिलीजियस डे को सेलिब्रेट कर रहे हैं जो उनका मजहबी त्यौहार है, तो फिर तो आप नियत करते ही और काम कोई भी आपने वो किया, वो गुनाह में आप शामिल होंगे, क्योंकि वो उनकी मजहबी चीज़ है। और अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के यहाँ जो दीन है वो सिर्फ इस्लाम है, बाकी तमाम मज़ाहिब वो बातिल है। ठीक है, ईसाईयत ठीक थी जब तक ईसा अलैहिस्सलाम थे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ नहीं लाए। यहूदियत ठीक थी जब तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ नहीं लाए थे। तो अब तो इस्लाम चलेगा, इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम उनके मज़ाहिब को बुरा भला कह रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि जो मज़हब है जो अल्लाह के यहाँ मकबूल है वो तो सिर्फ इस्लाम है। तो अब ये जो लोगों का कहना है, अब आप अक्सर सुनते होंगे कि मैं एहतराम करता हूँ तमाम मज़ाहिब का। भाई एहतराम का मतलब क्या है, उसको क्लैरिफाई करो, आप उसको सेलिब्रेट तो ना करो ना आप, कि उसको आप सेलिब्रेट कर रहे हो और फिर बोल रहे हो कि मैं तमाम मज़हब का एहतराम करता हूँ। मज़हब का एहतराम ये है कि अल्लाह ने फरमाया कि इनके खुदाओं को बुरा मत कहो, इनके वर्शिप प्लेसेस को आप नुकसान ना पहुँचाओ, बुरा भला मत कहो, और फसाद और हेट जो स्पीच होती है वो मत करो, ये सब मना है। लेकिन उनके मज़हब की चीज़ों को इख्तियार करना ये तो बिल्कुल मना। एक तो ये बात थी। दूसरी बात ये है कि क्रिसमस के मौके पे तोहफे देना, तहाइफ देना, फ्रेंड्स होते हैं, कुलीग्स होते हैं, वर्कर्स होते हैं, एम्प्लॉइज़ होते हैं, तो इस पे उलमा ये फरमाते हैं कि आप तोहफा तो दे दो,
لیکن آپ کی نیت بالکل کرسمس کی نہیں ہونی چاہیے. اور بعض علماء فرماتے ہیں بھائی کرسمس کے بعد دو، ابھی مت دو، کیونکہ ابھی بھی آپ کا ایمان اتنا مضبوط نہیں ہے کہ آپ اس کو کرسمس سے الگ کر دو کہ نہیں بھائی میں تو اس لیے دے رہا ہوں کہ اپنے اچھے اخلاق کا مظاہرہ کروں. کیونکہ نیت یہی ہونی چاہیے کہ میں اپنے اچھے اخلاق کا مظاہرہ کر رہا ہوں، اس کے دل پہ اثر پڑے گا، یہ مسلمان ہو جائے گا. تو اس پہ علماء دونوں چیزیں فرماتے ہیں. آپ دے سکتے ہیں تحفہ، لیکن آپ کی نیت کرسمس کی بالکل نہ ہو، بلکہ ایک اچھے اخلاق دکھانے کے. اور بعض علماء اس میں یہ فرماتے ہیں کہ دیکھو بھائی ابھی مت دو، کرسمس گزرنے دو، نیو ایئر کے موقع پہ دے دے اس کو، تاکہ وہ نیو ایئر کے حساب سے آ جائے گا. وہ تو پھر ایک ریلیجیس ان کا فیسٹیول ہی نہیں ہے. البتہ میں نے خود دیکھا ہے، یہاں پہ ہمارے ایک امام صاحب تھے ایڈمنٹن میں، وہ گھروں پہ جا کے گئے، دروازہ کھٹکھٹایا اور نان مسلمس کو تحفے تحائف دیے. اور ظاہر سی بات ہے ان کی نیت یہی ہے کہ ان کو قریب کیا جائے، دین کے قریب کیا جائے. تو بس میں یہی کہنا چاہوں گا آخر میں کہ دیکھیں ہیپی ہالیڈیز تو آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن وہ ہیپی کرسمس، میری کرسمس یہ تو بالکل منائے. اسی طرح تحفے کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ دونوں اقوال علماء کے اس میں، تو بہتر تو یہ کہ آپ اوائڈ کرو. لیکن اگر آپ دے ہی رہے ہو تو بالکل کرسمس کی نیت نہ ہو، بلکہ اس کو اسلام کے قریب کرنے کی نیت ہو. اور جو آخری بات ہے، یہ جو میں تمام مذاہب کا احترام کرتی ہوں یا کرتا ہوں، بھائی یہ الفاظ ذرا سوچ کے بولو. تم مسلمان ہو، صرف اللہ ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں پورے داخل ہو جاؤ. یہ نہیں بھائی تم بھی اچھے ہم بھی اچھے، تم بھی گاڈ کو مانتے ہو ہم بھی گاڈ کو مانتے، تم بھی اچھے ہم بھی اچھے. یہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا. دو رنگی چھوڑ دے، ایک رنگ ہو جا، موم ہو جا یا پتھر ہو جا. تو یہ ایسا نہیں چلے گا بھائی تم بھی ٹھیک ہم بھی ٹھیک. ہم ان کو برا بلا نہ کہیں، ہم ان کو جو ہے ہیٹ اسپیچ نہ کریں، یہ چیزیں منع ہے. لیکن یہ کہ آپ ٹری لا رہے ہو، سیلیبریٹ کر رہے ہو، دیوالی ان کے ساتھ سیلیبریٹ کر رہے ہو، اور ہم تمام مذاہب کا احترام کرتے ہیں. ہمارے یہاں صرف سیلیبریشن عید ہے، بقرہ عید ہے اور عید الفطر ہے اور عید الاضحیٰ ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے تو مدینے والوں کو دیکھا آپ نے کہ وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں نوروز کو. تو آپ نے پوچھا یہ کیا ہے؟ کہا یہ نوروز ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اسلام میں تو بس یہ دو ہی تہوار ہیں، ان کو آپ سیلیبریٹ کرو. تو بھائی ہمارے لیے عید ہے. یہ کچھ باتیں ہو سکتے ہیں کسی کو بری لگی ہو، سخت ہو، لیکن میں تو آپ کے عقائد کے بارے میں بات کر رہا ہوں. مشابہت نہ ہو جائے ان لوگوں سے. من تشبہ بقوم فہو منہم. بھائی تو جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے گا، ان جیسے ریزمبل کرنے کی ہونے کی کوشش کرے گا. اس میں آپ اتنا ڈیپ کیوں جا رہے ہو کہ ٹریز گھر میں لا رہے ہو؟ خدا نہ خواستہ کل یہ بچے ہیں یار، خدا نہ خواستہ آپ تو ٹری لائے، کل کو وہ سانتا کلوز بھی لے آئیں گے اور پھر یہ سب شروع ہو جائے گا. یہ ایسے ہی تو ہوتا ہے. جو شروع ہوا تھا، شروع میں جو عبادت شروع ہوئی تھی بتوں کی، وہ کس طرح شروع ہوئی تھی کہ جب نیک لوگوں کا انتقال ہو گیا تو شیطان نے کہا بھائی ان کی تصویر بناؤ اور صبح کام پہ جاتے ہوئے ٹچ کرتے ہوئے چلے جاؤ، پھر کہا چومتے ہوئے چلے جاؤ، پھر کہا ایسے کہ تھوڑا سجدہ کرتے ہوئے چلے جاؤ. تو اسی طرح یہاں سے بت پجاری شروع ہوئی، یہاں سے بتوں کی پوجا شروع ہوئی. تو آپ کے بچے ہیں، ان کو آپ سمجھاؤ کہ ہمارے پاس عید ہے، ہمارے پاس عید الاضحیٰ ہے، ابراہیم علیہ السلام کی سنت پوری کی، آؤ عید سیلیبریٹ کریں. لیکن کرسمس، اور پھر آپ ایک سیلیبریٹی ہو، پھر آپ لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں، آپ کو فالو کرتے ہیں، اور اس کے بجائے آپ یہ کہنے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی، آپ وضاحت دے رہے ہو کہ میں تمام مذاہب کا احترام کرتی ہوں. تو مجھے تو خوشی ہوئی اس بہن نے توبہ کی، پرانی زندگی کو چھوڑا. لیکن اتنی بڑی غلطی اس سے جو یہ ہوئی ہے نا کہ جو ہے سیلیبریشن شروع کر دی اور درخت لا کے گھروں پہ، میرے بچوں کو ٹریز پسند ہے، میں تمام مذاہب کا احترام کرتا. بھائی اب یہ بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ بولا غلطی ہو گئی، میں اپنے جو مجھ سے ہوا غلطی ہو گئی. تو اللہ تعالی ہمیں صحیح علم نصیب فرمائے اور ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنتوں پہ چلنے والا بنا دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.